السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد، آج کی نشست میں سورہ یوسف، سورہ نمبر 12 میں آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 20 تک 20 آیتیں ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام را، تلک آیات الکتاب المبین۔ الف لام را، یہ واضح کتاب کی آیات ہیں۔ انا انزلناہ قرآنا عربی لعلکم تعقلون، بے شک ہم نے اسے عربی قرآن نازل کیا تاکہ تم سمجھو۔ نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن وان کنت من قبلہ لمن الغافلین۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی طرف یہ قرآن وحی کر کے ہم آپ کو ایک بہترین داستان سناتے ہیں، جبکہ یقیناً اس سے پہلے آپ بے خبروں میں سے تھے۔ اذ قال یوسف لابیہ یا ابت انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین۔ جب یوسف نے اپنے باپ سے کہا، اے میرے ابا جان، بے شک میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ 11 ستارے اور سورج اور چاند میں نے انہیں دیکھا کہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک فیکیدوا لک کیدا ان الشیطان للانسان عدو مبین۔ اس نے، یعنی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، میرے پیارے بیٹے، اپنا خواب اپنے بھائیوں کو نہ سنانا، ورنہ وہ تیرے لیے کوئی بری تدبیر کریں گے، بے شک شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَعَلَىٰ آلِ يَعْقُوبَ كَمَا أَتَمَّهَا عَلَىٰ أَبَوَيْكَ مِن قَبْلُ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ إِنَّ رَبَّكَ عَلِيمٌ حَكِيمٌ۔ اور اسی طرح تیرا رب تجھے ممتاز مقام عطا کرے گا اور تجھے باتوں کی اصل حقیقت سمجھنے میں کچھ سکھائے گا، اور تجھ پر اور آل یعقوب پر اپنی نعمت پوری کرے گا، جس طرح اس نے اس سے پہلے اسے تیرے باپ دادا ابراہیم اور اسحاق پر پورا کیا تھا۔ بے شک تیرا رب خوب جاننے والا، بڑی حکمت والا ہے۔ لقد کان فی یوسف و اخوتہ آیات للسائلین۔ البتہ تحقیق یوسف اور اس کے بھائیوں کے واقعے میں سائلوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ اذ قالوا لیوسف و اخوہ احب الی ابینا منا ونحن عصبہ ان ابانا لفی ضلال مبین۔ جب انہوں نے آپس میں کہا کہ یوسف اور اس کا بھائی یعنی بنیامین تو ہمارے باپ کو ہم سے زیادہ پیارے ہیں، حالانکہ ہم ایک طاقتور جماعت ہیں، بے شک ہمارا باپ البتہ واضح غلطی پر ہے۔ اقتلوا یوسف او اطرحوه ارضا یخل لکم وجہ ابیکم وتکونوا من بعده قوما صالحین۔ تم یوسف کو قتل کر دو یا اسے کسی زمین میں پھینک دو کہ تمہارے باپ کا چہرہ تمہارے لیے خالی یعنی مخصوص ہو جائے، اور اس کے بعد تم نیک لوگوں میں بن جانا۔ قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف والقوه فی غیابت الجب یلتقطه بعض السیارۃ ان کنتم فاعلین۔ ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا، تم یوسف کو قتل نہ کرو اور تم اسے کنویں کی تہ یعنی گہرائی میں ڈال دو کہ اسے کوئی مسافر اٹھا لے جائے، اگر تم کچھ کرنے والے ہی ہو۔ قالوا یا ابانا مالک لا تامنا علی یوسف و انا له لناصحون۔ انہوں نے کہا، اے ہمارے ابا جان، آپ کو کیا ہے کہ آپ ہم پر یوسف کی بابت اعتبار نہیں کرتے، حالانکہ یقیناً ہم اس کے خیر خواہی ہیں۔ ارسل معنا غدا یرتع ویلعب وانا له لحافظون۔ آپ کل اسے ہمارے ساتھ بھیجیں کہ خوب پھل کھائے پیے اور کھیلے کودے، اور ہم یقیناً اس کے محافظ ہیں۔ قال انی لیحزننی ان تذهبوا به واخاف ان یاکله الذئب وانتم عنه غافلون۔ اس نے، یعنی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، بے شک مجھے تو یہ بات غمگین کیے دیتی ہے کہ تم اسے لے جاؤ، اور مجھے خوف آتا ہے کہ اسے بھیڑیا کھا جائے اور تم اس سے غافل ہو۔ قالوا لئن اکلہ الذئب ونحن عصبۃ انا اذا لخاسرون۔ انہوں نے کہا، اگر اسے بھیڑیا کھا جائے جبکہ ہم ایک طاقتور جماعت ہیں تو بلا شبہ ہم تو سب خسارہ پانے والے ہوئے۔ فلما ذهبوا به واجمعوا ان يجعلوه في غيابة الجب واوحينا اليه لتنبئنهم بامرهم هذا وهم لا يشعرون۔ پھر جب وہ اسے لے گئے اور انہوں نے طے کر لیا کہ اسے کنویں کی تہ میں ڈال دیں، تب ہم نے یوسف کی طرف وہی بھیجی کہ تو انہیں ان کا یہ کام ضرور بتائے گا جبکہ وہ نہیں سمجھتے ہوں گے۔ وجاءوا اباهم عشاء يبكون۔ اور اپنے ابا کے پاس عشاء کے وقت روتے ہوئے آئے۔ قالوا يا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فاكله الذئب وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين۔ انہوں نے کہا، اے ہمارے ابا جان، بے شک ہم دوڑ کا مقابلہ کرنے لگے تھے اور ہم نے یوسف کو اپنے سامان کے پاس چھوڑ دیا تھا تو اسے بھیڑیا کھا گیا،
اور آپ ہماری بات کا یقین کرنے والے نہیں گرچہ ہم سچے ہی ہوں۔ وجاءوا علی قمیصہ بدم کذب قال بل سولت لکم انفسکم امرا فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون۔ اور جب وہ اس کی قمیص پر جھوٹ موٹ کا خون بھی لگا لائے، اس نے یعنی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، حقیقت یہ نہیں بلکہ تمہارے نفسوں نے تمہارے لیے ایک بری بات آراستہ کر دی ہے، لہذا صبر ہی بہتر ہے اور اس پر اللہ ہی سے صبر مطلوب ہے جو تم بیان کرتے ہو۔ وجاء السیارۃ فارسلوا واردہم فادلا دلوہ قال یا بشرا ھذا غلام واسروه بضاعہ واللہ علیم بما یعملون۔ اور ایک قافلہ آیا، پھر انہوں نے اپنا پانی لانے والا بھیجا تو اس نے اپنا ڈول لٹکایا تو وہ دیکھتے ہی پکار اٹھا، واہ خوشخبری ہے، یہ تو لڑکا ہے۔ اور انہوں نے اسے پونجی سمجھ کر چھپا لیا، اور اللہ اسے خوب جانتا تھا جو وہ کر رہے تھے۔ وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَةٍ وَكَانُوا فِيهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ۔ اور انہوں نے اسے معمولی سی قیمت یعنی گنتی کے چند درہموں میں بیچ دیا، اور انہیں اس میں کوئی رغبت ہی نہ تھی۔ ناظرین کرام، ابھی آپ نے سورہ یوسف سورہ نمبر 12 کی شروع کی 20 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا۔ سورہ یوسف سورہ نمبر 12 کے شروع میں ہے، قرآن کریم کے بارے میں ہے کہ یہ عربی زبان میں ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی جو کہانی ہے یہ بہترین قصوں میں سے ہے۔ اس کے بعد یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے خواب کا تذکرہ ہے، اور انہوں نے اپنے خواب کا تذکرہ اپنے ابا یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا، تو یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، بیٹا اپنے خواب کے بارے میں اپنے بھائیوں کو نہ بتلانا۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے کس طریقے سے ان کے بھائیوں نے ان کے ساتھ کیا، تو گھر سے لے کر کنویں تک اس کا تذکرہ آج کے درس میں ہے۔ تو آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ سنتے ہیں اس واقعے کو، بہترین قصے کو۔ سورہ یوسف سورہ نمبر 12، یہ مکی سورہ ہے، اس کے اندر 111 آیتیں ہیں۔ شروع کی 3 آیتیں لیجئے، قرآن کریم کے بارے میں ہے، قرآن کریم کے اوصاف کا تذکرہ ہے۔ الف لام میم تلک آیات الکتاب المبین انا انزلناہ قرآن عربی لعلکم تعقلون۔ بے شک ہم نے اسے عربی قرآن نازل کیا ہے تاکہ تم سمجھ سکو۔ آسمانی کتابوں کے نزول کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کتابیں کیوں اتاری ہے؟ لوگوں کی ہدایت کے لیے، سیدھے راستے پر آنے کے لیے، اچھا سماج بنانے کے لیے۔ اور یہاں ذکر ہوا قرآن عربی، عربی قرآن ہم نے اتارا ہے۔ آپ غور کریں اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ نے بہترین کتاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی ہے، افضل الکتب ہے۔ وہ کون لے کر آئے؟ فرشتے لے کر آئے، جو افضل الملائکہ ہیں، بہترین سب سے اچھے فرشتے ہیں۔ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام لے کر آئے۔ کس مہینے میں لے کر آئے؟ افضل الشہور، رمضان کے مہینے میں لے کر آئے۔ کس رات میں یہ قرآن نازل ہوا ہے؟ افضل اللیل، بہترین رات، شب قدر میں، جس کو بڑی رات کہتے ہیں، رمضان کی آخری 10 دنوں کی طاق راتوں میں سے ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو اتارا ہے۔ کس شہر میں اتارا ہے؟ افضل القرا، بہترین شہر میں، بہترین جگہ میں، یعنی مکہ کے اندر۔ کن کو دیا ہے؟ افضل الرسل، بہترین رسول کو، جو رسولوں کے سردار ہیں، بنی نوع انسانیت کے سردار ہیں، سب کے سردار ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح مسلم کتاب الفضائل کتاب نمبر 43 حدیث نمبر 2378، انا سید ولد آدم یوم القیامہ، کل قیامت کے دن میں بنی نوع انسانیت کا سردار ہوں گا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کے سردار ہیں، نبیوں کے سردار، ولیوں کے سردار، افضل الرسل ہیں، افضل الانبیاء ہیں، سید البشر ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن عربی زبان میں ملا ہے۔ جس زبان میں قرآن کریم نازل ہوا وہ افضل اللغات ہے، بہترین زبان ہے یہ۔ جس امت کو یہ قرآن کریم ملا ہے وہ امت بھی بہترین امت ہے، خیر امہ، افضل الامہ، بہترین امت کو اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن کریم عطا کیا ہے۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 110، تم لوگ بہترین امت ہو، لوگوں کے لیے نکالے گئے ہو، تم لوگ بھلائی کا حکم دیتے ہو، برائیوں سے روکتے ہو، اور ایک اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ تو قرآن کریم عربی زبان میں، کیونکہ اس کے جو مخاطب تھے وہ عربی زبان جاننے والے تھے، مخاطب اول جن سے پہلے خطاب ہوا ہے۔ تو اگر دوسری زبان میں ہوتا قرآن کریم تو یہ بات ان کو سمجھ میں نہیں آتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عربی ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جو لوگ پہلے سمجھنے والے تھے وہ بھی عرب تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کو عربی زبان میں اتارا۔ اور قرآن کریم ایک معجزہ اور چیلنج ہے، اللہ تعالیٰ نے نبی کو ان کے دور کے حساب سے کتاب دی ہے، معجزہ دیا ہے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ڈاکٹری کا بہت زیادہ رواج تھا، تو ان کو ایسی ڈاکٹری سکھا دی کہ دنیا کے تمام ڈاکٹر بیکار ہو گئے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جادوگری بہت عام تھی،
تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے ایسا معجزہ دے دیا کہ لاٹھی جو ہے وہ سانپ بن کے جادوگروں کی تمام جادوگری کو ختم کر دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عربوں کو اپنی زبان پر بہت ناز تھا، دوسرے تمام لوگوں کو وہ گونگا کہتے تھے، تو قرآن کریم اتنی بہترین عربی میں دیا، اور یہ چیلنج بنا ہوا ہے، بنا ہوا تھا اور بنا ہوا رہے گا کہ قرآن جیسی کوئی کتاب لا نہیں سکتا، ایک سورہ بھی نہیں لا سکتا، ایک آیت بھی نہیں لا سکتا۔ ناظرین اکرام، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بہترین قصوں میں سے ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ کیا، اور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے واقعات کا تذکرہ کیا، ان کے بھائیوں کا تذکرہ کیا، پھر کس طریقے سے آپس کی دشمنی ہوئی اور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کو معاف کر دیا، بھائیوں کو معاف کیا، اس کا تذکرہ ہے۔ اس کو احسن القصص، بہترین قصہ کیوں کہا جاتا ہے؟ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے کو اللہ تعالیٰ نے بہترین قصہ کیوں کہا؟ کئی وجوہات ہیں۔ اس کے اندر حسد اور بغض رکھنے والوں کا انجام کیا ہوا، ان کے بھائیوں نے حسد رکھا تو کیا انجام ہوا ان کا، یہ تذکرہ ہے۔ پھر اسی طریقے سے یہ ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے تائید کی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی، گھر سے نکالے گئے، کنویں میں ڈالے گئے، تو اللہ تعالیٰ نے وہاں بھی تائید فرمائی، اور ایک معجزہ ہے کس طریقے سے کنویں میں جانے کے بعد بھی وہ بچے رہے، اور معجزہ ہے پھر کنویں سے نکلے مصر گئے، مصر کے اندر آپ عزیز مصر کے گھر پہ رہے، اس کے بعد جیل میں گئے، پھر جیل سے نکلے اور مصر کے بادشاہ بن گئے، پھر اس کے بعد وہ خواب کی تعبیر پوری ہوئی۔ تو یہ بہترین قصوں میں سے ہے، کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے مدد فرمائی، اس کا تذکرہ ہے۔ پھر اسی طرح یہ بھی ذکر ہے نفس امارہ کی سرکشی کیا ہے، جو نفس برائی کی طرف ابھارتا ہے، کس طریقے سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں کو برائیوں کی طرف ابھارا، اس کا تذکرہ ہے، اور کس طریقے سے عزیز مصر کی بیوی کو ابھارا، قرآن و حدیث میں نام تو ذکر نہیں، برائیوں کی طرف ابھارا، اس کا تذکرہ ہے۔ اس کے باوجود بھی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام برائی کی طرف نہیں آئے، لوگوں نے برائی کی طرف ان کو بلایا، عزیز مصر کی بیوی نے ان کو بلایا، لیکن آپ نے کہا میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ اس لیے بہترین قصہ یہ، نوجوانوں کے لیے اس کے اندر بڑی نصیحت ہے، تمام لوگوں کے لیے بڑی نصیحت ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے انسان کی زندگی میں کیسے حالات ہوتے ہیں، انسان پریشان ہو جاتا ہے، حادثات آتے ہیں، پریشانی آتی ہے، تو یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی، یعنی ایک باپ ہونے کے اعتبار سے اپنے بچے کے لیے کتنے پریشان تھے، اس کا ذکر ہے۔ تو آج بھی جن کے بچوں کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوتا ہے، انہیں چاہیے کہ وہ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو اپنے لیے نمونہ بنائے۔ تو کئی واقعات، کئی نشانی، کئی چیزیں اس کے اندر موجود ہیں اس سورہ میں، اس لیے یہ احسن القصص ہے، بہترین قصوں میں سے ایک قصہ ہے۔ آئیے قصوں کے اندر داخل ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا، آپ کو یہ قصہ نہیں معلوم تھا، ہم نے آپ کو بتایا ہے۔ تو یہ بتانا اس بات کی دلیل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں ہے، ورنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود سے سب کچھ بتا دیتے، آپ کو بتانے کی کیا ضرورت تھی، اگر آپ سب کچھ جانتے ہیں جیسے اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے۔ تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں جانتے، تو اللہ تعالیٰ نے بتایا اور کہا آپ نے جو یہ واقعہ لوگوں کو سنایا ہے، تو یہ واقعہ لوگوں کو سنانا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ سچے نبی ہیں۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب دیکھا، 11 ستارے، سورج اور چاند مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ 11 ستارے سے مراد 11 بھائی ہیں، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس 12 بھائی تھے، ان کے ایک سگے بھائی بنیامین ہیں اور 10 بھائی الگ ہیں، تو سب ملا کے 12 ہو گئے۔ پھر اس کے بعد سورج اور چاند سے مراد کیا ہے، سورج اور چاند سے مراد ماں باپ ہیں۔ پھر اسی طرح خواب کی تعبیر کے بارے میں ذکر ہے کہ یہ خواب کی تعبیر کب پوری ہوئی، یہ جو خواب آپ نے دیکھا یہ خواب کب پورا ہوا، کہا جاتا ہے 40 سال کے بعد، کہا جاتا ہے 80 سال کے بعد، جس کا تذکرہ ہے سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 100 میں، وَخَرُّ لَهُ سُجَّدًا وَقَالَ يَا أَبَتِ هَذَا تَأْوِيلُ الرُّؤْيَا مِن قَبْلُ قَدْ جَعَلَهَا رَبِّي حَقًّا، وہ تمام کے تمام سجدے میں گر گئے اور کہا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے، اے میرے ابا، یہ میرے اس خواب کی تعبیر ہے جو میں نے اس سے پہلے دیکھا، اور میرے رب نے میرے ساتھ بڑا اچھا کیا ہے اور اسے سچ کر دکھایا۔ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ دیکھو اپنے کسی بھائی کو مت بتانا، آیت نمبر 5 میں ہے، ورنہ وہ لوگ تمہارے خلاف کچھ نہ کچھ کریں گے، شیطان کھلا ہوا دشمن ہے، بھائیوں کے درمیان شیطان نے دشمنی پیدا کر دی۔ آپ یاد رکھیں، آدمی جب خواب دیکھتا ہے تو خواب کئی طریقے کا ہے، کچھ لوگ خواب دیکھتے ہیں اچھا خواب ہے، کچھ لوگ برا خواب دیکھتے ہیں۔ اصل میں کیا ہوتا ہے، اس کی تین شکلیں بنتی ہے، ہم اور آپ دن بھر جو سوچتے ہیں رات میں وہی چیز آتی ہے، کبھی کبھی واقعی ایسا ہوتا ہے کہ خواب اچھا ہے، کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کوئی ہم کو مار رہا ہے یا پہاڑ کے اوپر سے ہم گر رہے ہیں، کوئی ہم کو پریشان کر رہا ہے، لیکن اچانک نیند کھل جاتی ہے تو جی کچھ بھی نہیں ہے۔ تو خواب کئی طریقے کا ہے، اگر کوئی آدمی خواب دیکھے تو اس کے تعلق سے اسے کیا کرنا چاہیے، اچھا خواب ہے تو ٹھیک ہے، برے خواب کسی کو بیان مت کیجیے، ہاں نیک لوگ ہوں، اچھے لوگ ہوں، دیندار ہوں، اللہ والے ہوں، تو ان سے ذکر کیا جا سکتا ہے۔ ایک حدیث پر غور کریں،
صحیح بخاری کتاب التعبیر کتاب نمبر 91 حدیث نمبر 7044 ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں لقد كنت ارى الرؤيا فتمرضني حتى سمعت ابا قتاده يقول وانا كنت لارى الرؤيا تمرضني حتى سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الرؤيا الحسنه من الله فاذا راى احدكم ما يحب فلا يحدث به الا من يحب واذا راى ما يكره فليتعوذ بالله من شرها ومن شر الشيطان وليتفل ثلاثا ولا يحدث به احدا فانها لن تضره. ابو سلمہ کا بیان ہے کہ میں برا خواب دیکھتا تھا اور اس کی وجہ سے میں بیمار پڑ جاتا تھا. آخر میں نے ابو قتادہ سے سنا, انہوں نے بھی یہی کہا کہ میں بھی خواب دیکھتا تھا اور میں بھی بیمار پڑ جاتا تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے فرماتے ہوئے سنا, اچھے خواب اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں. جب کوئی اچھے خواب دیکھے تو اس کا ذکر صرف اس سے کرے جو اس کے نزدیک محبوب ہو, یعنی ہر آدمی سے ذکر نہ کرے. اور جب برا خواب دیکھے تو اللہ کی پناہ مانگے اور شیطان کے شر سے وہ پناہ مانگے اور تین مرتبہ تھک تھکا دے اور اس کا کسی سے ذکر نہ کرے, بس وہ اسے ہرگز کوئی نقصان نہ پہنچا سکے گا. تو برا خواب اگر دیکھتے ہیں تو اسے کوئی نقصان ہونے والا نہیں, اس لیے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آیت نمبر 6 پر غور کیجئے, یوسف علیہ السلام کی خواب کی تعبیر کیا ہے, کہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ان کو خواب کی تعبیر سکھلائی اور وہ لوگوں کی خواب کی تعبیر بیان کرتے تھے کہ آپ نے جو خواب دیکھا اس کا معنی یہ ہے. آیت نمبر 7 سے 10 کے درمیان ہے. قصہ یوسف, یوسف علیہ السلام کے قصے میں عبرت ہے اور نصیحت ہے, یعنی بھائیوں کے درمیان کیا ہوا. لقد کان فی یوسف و اخوتہ آیات للسائلین, تحقیق کے یوسف اور اس کے بھائی کے واقعے میں پوچھنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. یوسف علیہ السلام کے خلاف بھائیوں نے سازش کی, اقتلوا یوسف, تم لوگ یوسف کو قتل کر دو یا پھر ایسی جگہ پہ پھینک آؤ کہ دوبارہ وہ نہ آ سکے. بالآخر یہ طے ہوا کہ ہمارے ابا جو ہیں, اصل میں یہ سگے بھائی نہیں تھے, یوسف علیہ السلام کے جو 10 بھائی تھے وہ دوسری ماں سے تھے, ابا تو ایک ہی ہیں یعقوب علیہ السلام. یوسف علیہ السلام کے سگے بھائی بنیامین وہ ایک ماں سے ہیں اور دوسرے 10 بھائی دوسرے ماں سے ہیں. تو دوسرے 10 بھائیوں نے ان کے خلاف سازش کی جس کا تذکرہ ہے, اور کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کے امتحان میں ان کو کھڑا رکھا اور اپنے بھائیوں کے ساتھ یوسف علیہ السلام نے کچھ بھی غلط ارادہ نہیں کیا, اسی کا تذکرہ ہے. تو ایک بھائی جو تھا بڑا والا بھائی جو دوسری ماں سے تھا, اس نے کہا کہ نہیں, اس کو کنویں میں ڈال لو, کنویں میں ڈالیں گے تو فائدہ ہوگا, ہو سکتا ہے کوئی جانے والا وہاں سے گزر جائے تو اسے لے کے چلا جائے, لیکن اس کو قتل نہیں کرنا, اس کو مارنا نہیں. تو اب یہ لوگ اپنے ابا کے پاس آئے کہ ابا جان, یوسف کو ہمارے ساتھ کھیلنے کے لیے بھیجیے, وہاں وہ جائیں گے, کھیلیں گے, کودیں گے اور ہم سب اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. یہ دشمنی کی وجہ سے تھا, حسد کی وجہ سے تھا, کیونکہ ابا صرف انہیں دونوں پر خیال رکھتے ہیں, ہم 10 بھائیوں کا خیال کہاں رکھتے ہیں. بالآخر ابا کو ان لوگوں نے تیار کر لیا اور ابا تیار ہو گئے, ٹھیک ہے بھائی لے جاؤ یوسف کو, لیکن حفاظت سے رکھنا. تو اس سے یہ مسئلہ نکلتا ہے کہ بھائی کھیلنے کودنے کے لیے بھی جانا چاہیے, سیر و تفریح کے لیے بھی جانا چاہیے, لیکن کھیل کود جائز ہو, ناجائز نہیں ہونا چاہیے. سیر و تفریح کے لیے جا سکتے, گھومنے کے لیے جا سکتے تاکہ قدرت کے مناظر دیکھیں اور آدمی کا ایمان تازہ ہو اور جسم میں بھی اس کا فائدہ ہوتا ہے اور آدمی کو تازگی ملتی ہے. ایک ہی جگہ رہنے سے اکتاہٹ آ جاتی ہے, اس لیے سیر و تفریح کے لیے بھی نکلنا چاہیے. اسی آیت سے ملا ہے, ارسلوا معنا غدا یرتع ویلعب وانا له لحافظون. پھر اس کے بعد آگے غور کریں آیت نمبر 13 اور 14 میں, یعقوب علیہ السلام نے جو جواب دیا کہا, مجھے ڈر لگ رہا ہے کہیں ایسا نہ ہو ان کو بھیڑیا کھا جائے, یہ بھیڑیا کھا جائے اس کا ڈر لگا ہوا ہے. تم لوگ کھیل کود میں مصروف رہو گے اور جنگل کی طرف جا رہے ہو تو وہاں ایسا ہوگا بھیڑیے وغیرہ آتے ہیں تو نقصان ہو سکتا ہے, اس لیے مجھے ڈر لگا ہوا ہے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, ہم حفاظت کرنے والے ہیں, ہم سب طاقتور ہیں, کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمارے بھائی یوسف کو بھیڑیا کھا جائے, یہ ہو ہی نہیں سکتا, آپ ہمارے ساتھ بھیجئے. بالآخر وہ تو پلاننگ کے تحت تھا, وہ لوگ لے کر گئے. اس کے بعد کیا ہوا, کنویں میں ڈالا. اب جب کنویں کے اندر ڈال رہے ہیں تو وہاں اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کے دل میں ڈالا, وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. ہم نے وحی کی ان کی طرف, یعنی دل میں الہام کیا, دل میں ڈال دیا کہ اے یوسف آپ ان لوگوں کو بتائیں گے ان کا معاملہ, کیونکہ وہ لوگ اس وقت آپ کو جانتے بھی نہیں ہوں گے اور کچھ شعور بھی نہیں رکھتے ہوں گے, لیکن آپ ان کو بتائیں گے کہ کیا کیا ہے انہوں نے یوسف علیہ السلام کے ساتھ. بالآخر ان لوگوں نے اپنے بھائی یوسف کو کنویں میں ڈال دیا. اس کے بعد آگے ذکر ہے آیت نمبر 16 اور 18 میں کہ یہ لوگ اپنے ابا کے پاس آئے, جو بھائی لوگ تھے برادران یوسف,
یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا اور کہا ابا جان، روتے ہوئے آئے اور کہا ابا جان بھیڑیے نے کھا لیا، قمیص بھی لے کر آئے، کرتا لے کر آئے، اور کرتے کو کیا کیا، ایک دمبا ذبح کیا یا ایک بکری ذبح کی اور اس کا رنگ جو ہے وہ کرتے کے اوپر لگا دیا۔ تو یہ سمجھ رہے تھے کہ جی ابا جان مان جائیں گے، سمجھ جائیں گے۔ تو بھائی اگر بھیڑیا کھاتا ہے یا کوئی جانور کھاتا ہے تو کرتا پھٹا ہوا ہونا چاہیے، وہ پھٹا ہوا تھا ہی نہیں، صحیح سالم کرتا تھا، اصل میں وہ کرتا نکال لیا تھا۔ تو سمجھ میں آ گیا کہ نہیں، قال بل سولت لکم انفسکم امرا فصبر جمیل واللہ المستعان ولا ما تصفون، تم جو بیان کر رہے ہو وہ بات صحیح نہیں ہے، نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے بتایا، لیکن صبر کرنا۔ تو اس سے یہ مسئلہ نکل رہا ہے کہ جس کے بچے کو ناحق پکڑا گیا ہے، رکھا گیا ہے، ادھر ادھر لے جایا گیا ہے، ان کو صبر کرنا چاہیے، کیونکہ لوگ غلط قسم کی تاویل کر کے الزام لگائیں گے، پھنسائیں گے۔ تو یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے کے ساتھ بھی ایسا ہوا ہے، نبیوں کے ساتھ ایسا ہوا ہے، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایسا ہوا ہے۔ تو لوگوں کو چاہیے کہ ان سے سیکھے، سبق حاصل کرے، اور اگر یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے لے لیں گے تو ہم کو صبر آ جائے گا کہ ٹھیک ہے ہمارے بیٹوں کے ساتھ ایسا ہوا، یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے یوسف کے ساتھ بھی ایسا ہوا، ان کے بھائیوں نے ایسا کیا تھا، آج بھی لوگ یہ کر رہے ہیں، اس لیے گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ آگے ذکر ہے فصبر جمیل واللہ المستعان ولا ما تصفون، یہ آیت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا، صحیح بخاری کتاب الشہادات کتاب نمبر 52 حدیث نمبر 2661، واللہ ما اجد لی ولکم مثلا الا ابا یوسف اس قال فصبر جمیل واللہ المستعان ولا ما تصفون، اللہ کی قسم میں اپنے اور آپ لوگوں کے لیے وہی مثال پاتی ہوں جس سے یوسف کے باپ یعقوب کو پیش آیا تھا، انہوں نے کہا تھا فصبر جمیل، صبر کا راستہ اختیار کرنا ہے، وہ اسروح بضاعہ، اور ان لوگوں نے مال تجارت سمجھ کر اس کو چھپا لیا۔ تین چیزیں ہیں اس میں، حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ برادران یوسف نے اصلی حقیقت کو چھپایا، اور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہی نہیں کہ یہ میرے بھائی ہیں، ڈر کے مارے کہیں مار نہ ڈالے۔ اسے ایک مطلب یہ بھی نکلا، وارد یعنی جو کنویں کے اندر پانی نکالنے گئے تھے جو لوگ، تو ان لوگوں نے چھپا لیا، ورنہ یہ ساتھی لوگ کہیں گے کہ ہم بھی اس میں شریک ہیں۔ اس کا تیسرا معنی یہ نکلا، اہل قافلہ نے جو وہاں سے قافلہ گزر رہا تھا کنویں سے نکالتے وقت چھپا لیا، کیونکہ گاؤں گھر والے یہ کہیں گے کہ جی ہمارا بچہ یہاں آ کے گر گیا تو ہم سے لے لیں گے، تو اتنا اچھا بچہ ملے گا کہاں، اس لیے ان لوگوں نے چھپایا۔ تینوں چیزیں ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین کرام، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ ہوا، آج ذکر ہوا کہ وہ اپنے گھر سے کنویں تک آئے اور کنویں سے نکال لیے گئے۔ انشاءاللہ آئندہ بھی اس کا تذکرہ ہوگا۔ اسی پر ہم بات کو ختم کرتے ہیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔